खुदावंद जो बहरुबार का खालिक और मालिक है, उसके वसीला आप सबों तक सलाम पहुंचे। अच्छी और सच्ची बातें लेकर खुदा का खादम आपके दरमियान हाजिर खिदमत है। हमारी सीरीज का हेडिंग जो है वो ये है, हम दुनिया के नहीं बल्कि मसीह की पहचान है। ये हमारे लिए एक बहुत ही अच्छी बात है, स्पेशली उन नौजवानों के लिए, बेटों और बेटियों के लिए, मसीही कौम के लिए, कि हम दुनिया की नहीं बल्कि मसीह की पहचान बने। और हम किस तरह बन सकते हैं, आज हम इस मैसेज के वसीला से बरकत को हासिल करेंगे और देखेंगे कि हमें मसीह की पहचान कैसे बनना है। जब हम तारुफ की तरफ जाते हैं तो यहाँ पर यूं मरकूम है, बहुत से नौजवान बेटे और बेटियां दिल में नफरत, गुस्सा और तलखी रखते हैं, लेकिन मुआफ कर देने को तरजीह नहीं देते। ये आपकी कमजोरी नहीं बल्कि मसीह जैसा बनने की अलामत है। यानी खुदावंद मसीह जैसा दिल अपनाओ। ये हमारे लिए एक्चुअली एक चैलेंज है और हमें इस बात के लिए आगाह किया गया है कि हमें क्या करना है। हमें अपने दिल में से नफरत को, गुस्से को, तलखी को ख़त्म करना है। चूँकि हमारा खुदावंद यीशु मसीह हमें जो तालीम देता है वो मोहब्बत की तालीम है हमारे लिए, और हमें उन बातों को तरजीह देनी है जिन बातों को खुदावंद यीशु मसीह जो है वो पसंद करता है। और जब हम मरकजी आयत की तरफ जाते हैं तो कलाम मुकद्दस में से खूबसूरत आयत हमारे लिए है। इफिसियों 4 बाब और उसकी 32वीं आयत में यूं लिखा है, और एक दूसरे पर मेहरबान और नरम दिल हो, और जिस तरह खुदा ने मसीह में तुम्हारे कसूर मुआफ किए हैं, तुम भी एक दूसरे के कसूर मुआफ करो। हालेलुया। ये बात जो है कलाम मुकद्दस में अंजील जलील के वसीला से हम तक पहुंची है, और ये हमारे खुदावंद यीशु मसीह की बाइबली तालीम है हमारे लिए कि हमें क्या करना है। हमें तालीम दी गई है कि हमें एक दूसरे को मुआफ करना है, नफरत को, गुस्सा को, बुग़्ज़ को, तलखी को अपने बदन में से निकाल फेंकना है। और जब हम पॉइंट नंबर 1 की तरफ जाते हैं तो लूका रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील उसका 23वां बाब और उसकी 24वीं आयत में यूं लिखा है, यीशु ने कहा, ऐ बाप, इनको मुआफ कर, क्योंकि ये जानते नहीं कि क्या करते हैं। मुआफ करने की हमें तालीम दी गई है, बल्कि कलाम मुकद्दस में लिखा है कि 7 बार की 70 बार मुआफ करना है, क्योंकि हमें इस बात के लिए खुदावंद यीशु मसीह की तरफ से तालीम मिली है। और मुआफ करना ये बहुत ही बड़ी बात है। अपने दिल को नरम करना, अपने ऊपर तमाम उन जुल्म को जो हुए हैं उनको इग्नोर करके जिसने किए हैं उसको माफ कर देना। और जब हम पॉइंट नंबर 2 की तरफ जाते हैं तो कलाम मुकद्दस में लिखा है, मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील उसका 6 बाब और उसकी 14 और 15वीं आयत में यूं मरकूम है, इसलिए कि अगर हम आदमियों के कसूर माफ करेंगे तो तुम्हारा आसमानी बाप तुमको मुआफ करेगा। और 15वीं आयत में वार्निंग भी दी गई है, और अगर तुम आदमियों के कसूर माफ ना करोगे तो तुम्हारा बाप तुम्हारे कसूर माफ ना करेगा। यहाँ पर हमें चैलेंज भी है, हमें वार्निंग भी है कि अगर हम किसी के कसूर माफ नहीं करेंगे तो फिर हमारा आसमानी बाप जो हमारे लिए आसमान पर है
وہ ہمارے بھی قصور معاف نہیں کرے گا، چونکہ ہم نے کسی کے قصور معاف نہیں کیے۔ اور جب ہم لارڈس پریئر پڑھتے ہیں تو اس میں بھی ہمیں یہی کچھ ملتا ہے۔ تو اس لیے جب ہم ان ساری باتوں کو سمجھتے ہیں، جانتے ہیں، تو پھر ہمیں جو ہے وہ خداوند کے ان تمام احکام و قوانین جو بائبل مقدس میں مرقوم ہیں، لکھے ہوئے ہیں، ان پر عمل کرنا ہمارے لیے بہت ہی ضروری ہے۔ اگر ہم ان پر عمل نہیں کرتے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کو بھی نہیں جانتے۔ پوائنٹ نمبر 3 میں یوں ہے، رومیو 12 باب اور اس کی 21ویں آیت میں لکھا ہے، بدی سے مغلوب نہ ہو بلکہ نیکی کے ذریعہ سے بدی پر غالب آؤ۔ اب یہاں پر ایک لفظ ہمیں ملتا ہے جو لکھا ہے مغلوب، اور مغلوب کا مطلب ہے کہ بدی سے مغلوب نہ ہو بلکہ نیکی کے ذریعہ سے بدی پر غالب آؤ، یعنی بدی کے وسیلہ سے، بدی کے ذریعہ سے آپ جو ہے وہ مغلوب نہ ہو، جو آپ پر بدی غالب نہ آ جائے۔ سیدھے لفظوں میں یہ ہے کہ بدی سے جو ہے بچو، وہ آپ پر غالب نہ آ جائے بلکہ نیکی کے ذریعہ سے بدی پر غالب آؤ۔ یہ خوبصورت بات ہے ہمارے لیے۔ بدی اور نیکی جو ہے یہ دو الگ چیزیں ہیں۔ اگر ہم بدی کریں گے تو ہمارے لیے اچھی بات نہیں، چونکہ ہم اس کا مطلب کہ گناہ کریں گے۔ اس کے عوض ہمیں نیکی کرنی چاہیے۔ جس طرح محبت نفرت پر غالب آتی ہے، اسی طرح نیکی بھی بدی پر غالب آ جاتی ہے۔ اور جب ہم اس کے کنکلوژن کی طرف، نچوڑ کی طرف جاتے ہیں تو خوبصورت باتیں ہیں جن پر ہمیں عمل کرنا بہت ضروری ہے۔ اگر ہم عمل نہیں کریں گے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ سارا کلام جو ہے، سارا میسج جو ہے، سرمن جو ہے، یہ زائل ہو جائے گا، یہ آپ کی زندگی میں کام نہیں کرے گا۔ اس لیے کنکلوژن جو ہے ہر سرمن کے بعد یہ ضروری ہے، تاکہ اس پر عمل کرنے میں ہمیں راہ مل جائے، آسانی مل جائے، ہمیں جس راہ کے ہم متلاشی ہیں وہ راہ ہمیں مہیا ہو جائے، مل جائے۔ سو کنکلوژن یہ ہے، جس آدمی یا عورت نے آپ کو دکھ پہنچایا ہے اس کے لیے دعا کریں۔ یہ نہیں کہ اس کو آپ بدلہ دیں یا اس کے لیے جیسا اس نے کیا ویسا کریں۔ اس کلام ہمیں یہ بتاتا ہے کہ اس کے لیے ہم دعا کریں، بدلہ لینے کے بجائے خدا پر بھروسہ کریں۔ جس طرح مسیح ہمیں معاف کرتا ہے، ہم بھی دوسروں کو معاف کر کے مسیح کی راہ پر چلیں اور خداوند یسوع مسیح کی پہچان بنیں، جو کہ ہماری اس سیریز کا ہیڈنگ ہے کہ ہم دنیا کے نہیں بلکہ مسیح کی پہچان ہے۔ سو میرے عزیزو، یہ کنکلوژن جو ہمیں آگاہی دیتا ہے وہ یہی ہے کہ ہمیں خداوند کی پہچان بننا ہے، مسیح کی پہچان بننا ہے۔ دنیا کو ہم نے چھوڑ دینا ہے، ہم دنیا کے نہیں بلکہ مسیح کی پہچان بنیں۔ سو آج کا یہ سرمن، آج کا میسج نوجوان بیٹے بیٹیوں کے لیے، مسیحی قوم کے لیے، اسپیشلی ان لوگوں کے لیے جو آج تک خدا سے دور ہیں۔ ہماری ایونجلزم جو ہے وہ اس لیے ہوتی ہے کہ جو لوگ خدا سے دور ہیں وہ کلام کے وسیلہ سے خدا کے نزدیک آئیں، خدا کو پہچانیں اور خدا کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کریں۔ سو دعا کے چند الفاظ میں آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں اور اپنے خالق حقیقی سے بینتی کرنا چاہتا ہوں کہ خداوند ہماری ساری ضروریات زندگی کو پورا کرے اور ہمارے ساتھ ٹھہرے رہے۔ ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں گے اور دعا کریں گے۔ خدا پاک، خدا تو بحر و بر کا خالق اور مالک ہے، تو عظیم ہے، محیب ہے، رحیم ہے، ہم تیرا شکر کرتے ہیں۔ خدا پاک، خدا تو سب کچھ کرنے کی قدرت اور قوت رکھتا ہے۔ تیرا قوی ہاتھ ہمارے لیے برکات کا سبب بن سکتا ہے۔ ہمیں دانش دے دے، عقل دے دے کہ ہم تجھے پہچانے اور تیری پہچان بن جائیں۔ روح پاک، تیرا فضل، تیرا عبر میری تمام مسیحی قوم کے لیے ٹھہرا رہے، بیٹے بیٹیوں کے لیے ٹھہرا رہے۔ خدا کے خدام، ان کی کلیسیاں، ان کے گھرانے،
उनके लिए ठहरा रहे। रूह पाक तेरा फजल तेरा अबर हम सबों के साथ होता रहे। मसीह यीशु के अजीम और बाबरकत नाम में मांगता हूँ, आमीन। थैंक यू जी। खुदावंद आप सबों को बड़ी बरकत दे और खुदावंद आपको अपने नाम जलाल के लिए इस्तेमाल करे, ताकि आप लोग खुदावंद में इसी तरह मसरूफ और मसरूर रहें, आमीन। थैंक यू जी।